گزشتہ روز سے ہی لالہ موسیٰ خاور جاوید گجر نے کمیٹی ملازمین کو نوشائی نان شاہ پر بھیجا. ملازمین نے نان کا کم وزن بتا کر 5,000 روپے بطور جرمانہ مانگا. دکان مالک افیسر خان نے 5,000 جرمانہ ادا کر کے رسید مانگی تو ملازمین آپے سے باہر ہو گئے اور کہا کہ ہم رسید نہیں دیں گے کہہ کر چلے گئے. بعد میں سی او لالہ موسیٰ خاور جاوید نے دکاندار کو اپنے آفس بلا کر کہا کہ تم میرے ملازمین سے رسید مانگتے ہو, تمہارا بندوبست میں ابھی کرتا ہوں اور 10,000 جرمانہ کر کے بدتمیزی بھی کی, اور اگر جرمانہ نہ دیا تو جیل یا تیراکی کی تیاری کر لو. نان شاپ کے مالک افیسر خان نے ڈی سی او گجرات سے اپیل کی ہے کہ شریف شہری ہیں اور محنت مزدوری کر کے اپنا اور بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. سی او لالہ موسیٰ کی طرف سے ہونے والی زیادتی پر کاروائی کر کے ہمیں عزت سے جینے کا حق دیا جائے. ابراہیم بٹ, اسکائی نیوز, لالہ موسیٰ. شادی بیاہ, سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز, مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل, جی ٹی روڈ, سرائے عالمگیر. رابطے کے لیے 0544-655-222. مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk.